الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے محترم دوستو، بھائیو اور بزرگو، اس کائنات میں اللہ پاک نے جس کو کلمے کی توفیق سے نوازا ہے، اور جس مسلمان نے بھی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کو قبول کیا ہے، اس کے دل میں اللہ نے محبت کا بہت بڑا حصہ رکھا ہے اپنے آخری پیغمبر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اس لیے ہمارا ایمان ناقص ہے، نامکمل ہے اور غیر مقبول ہے اگر ہمارے دل میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت غالب نہ ہو. ہر چیز کی محبت نیچے ہو، مغلوب ہو، ماتحت ہو، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تمام محبتوں پر غالب ہو. اگر انسان کے دل میں یہ کیفیت نہیں ہے تو ایسا انسان اللہ پاک کی نظر میں نہایت ناپسندیدہ ہے، اور یہ اللہ کی پکڑ میں جلد آنے والا ہے. اس لیے سورہ توبہ میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم میرے اور میرے آخری پیغمبر کی محبت کے مقابلے میں باقی چیزوں کی محبت کو فوقیت دے دو، ان کو غالب کر لو، تو پھر انتظار کرو کہ تم پر اللہ کی پکڑ کب آ رہی ہے. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. یہ سورہ توبہ کی آیت ہے. اللہ پاک نے ان تمام رشتوں کو ذکر فرمایا جن رشتوں کو ہم اس دنیا میں اپنے لیے سب سے زیادہ قریب سمجھتے ہیں. ان رشتوں سے زیادہ کوئی رشتہ میرے اور آپ کے قریب نہیں ہو سکتا. ایک ایک رشتے کا اللہ نے نام لیا،
حالانکہ قرآن کریم اللہ پاک کی وہ کتاب ہے کہ جس میں مقصد کو ذکر کیا جاتا ہے، تفصیلات پیغمبر کی احادیث میں. لیکن اللہ پاک کی عجیب قدرت اور شان کو دیکھیں کہ اس آیت میں اللہ نے ایک ایک رشتے کو فردن فردن کر کے ذکر کیا. انسان سمجھ جائے کہ یہ بات کوئی مبالغہ آمیزی نہیں ہے، کوئی جذبات نہیں ہے، بلکہ اللہ پاک کی نگاہ میں ایک اٹل زندہ حقیقت ہے کہ اگر کسی نے دنیا کی محبتوں کو اوپر کیا، حضور کی محبت نیچے ہو گئی، فرمائے یہ اللہ پاک کی پکڑ میں آنے والا ہے. قل ان کان آباؤکم، اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تمہارے ماں باپ، و ابناؤکم تمہاری اولاد، و اخوانکم تمہارے بہن بھائی، و ازواجکم تمہاری بیویاں، و عشیرتکم تمہارا خاندان، دیکھیں سارے وہ رشتے جو انسان کے سب سے قریبی ہیں، اولاد ہے، ماں باپ ہے، بہن بھائی ہے، میاں بیوی ہے، ایک خاندان اور عائلہ ہے، پہلے اس کو ذکر کیا، پھر فرمائے وَأَمْوَالٌ اِقْتَرَفْتُمُوهَا. رشتوں کے بعد انسان کیا کہتا ہے؟ وہ مال جو میں نے بڑی محنت سے کما کے جمع کیا ہے، اللہ نے اس کو ذکر کیا. پھر فرمائے وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا، اور تمہاری وہ تجارت کہ تمہیں خوف رہتا ہے کہیں وہ تجارت ناکام نہ ہو جائے، کمزور نہ ہو جائے. پھر وَمَسَاكِنُ تَرْزَوْنَهَا، وہ گھر جو تم نے بڑی محبت کے ساتھ بنائے ہیں. اب آیت پہ اگر غور کریں، انسان اپنے دل میں جتنی چیزوں کو جگہ دیتا ہے، اہمیت دیتا ہے، اللہ نے سب کو ذکر کیا ایک ایک کر کے، زندہ رشتہ دار بھی، انسان کا مال بھی، انسان کی تجارت بھی، انسان کی رہائش کے گھر بھی، یہ سب ذکر ہو گئے. اب کیا فرمایا؟ احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ. دیکھو اگر یہ ساری چیزیں تمہیں اللہ اور اللہ کے پیغمبر اور اللہ کے راستے میں جہاد سے زیادہ محبوب ہو گئے، تم نے ان کو فوقیت دے دی، تو فتربصوا، پھر انتظار کرو، اب انتظار کرو، حتی یأتی اللہ بامری، کہ تم پر اللہ پاک کا فیصلہ کب آنے والا ہے. اس لیے میرے محترم دوستوں، بھائیوں اور بزرگوں، یہ محبت، یہ عشق، یہ الفاظ فرضی نہیں ہے، یہ کہانیاں نہیں ہیں. آج تو ہم نے اس کو ایک زبان کا ایک حرف بنا دیا ہے. ہر انسان کے لیے کہنا آسان ہو گیا کہ جی میں حضور کا بہت بڑا عاشق ہوں. ہر انسان کے لیے بولنا آسان ہو گیا کہ مجھے اللہ کے آخری پیغمبر سے بڑی محبت ہے، تو زبان کا کہا ہوا ہے، لیکن آیا میرے ان الفاظ میں، ان جذبات میں، ان حروف کے اندر واقعی حقیقت موجود بھی ہے یا نہیں؟ اس لیے علماء لغت نے لکھا کہ لفظ محبت کا مفہوم کیا ہے، یہ محبت کس کو کہتے ہیں. آج انسان نے کسی کی چمڑی کا رنگ دیکھا، ذرا خوبصورت ہے، اس کو دل دے بیٹھتا ہے. کسی کے ناز و انداز کو دیکھا، کسی کے نخروں کو دیکھا، کسی کے نین نقش کو دیکھا، کسی کے بولنے کے اتار چڑھاؤ کو دیکھا، کہتا ہے اپنا دل ہار بیٹھ گیا. کیوں؟ اس لیے کہ ظاہر پرست ہے، حقیقت نہیں ہے. ظاہر کی چیزوں کو دیکھ کر آج انسان محبت کا دعویٰ کر بیٹھتا ہے، لیکن جس محبت کو اللہ نے اپنے پیغمبر کے لیے مانگا ہے، یاد رکھیں، اس محبت کا ظاہر سے کوئی واسطہ نہیں، اس کے اندر ایک حقیقت ہے. کیا مطلب؟ فرمایا محبت کس کو کہتے ہیں؟ ہمارے علماء لغت نے لکھا، ایثار المحبوب علی غیرہ والشوق الی لقائہ والدوام لذکرہ. تین چیزیں ذکر فرمائیں. محبت کیا ہے؟ فرمایا ایثار المحبوب علی غیرہ،
محبت کا سب سے پہلا درجہ یہ ہے کہ جس کو انسان اپنا محبوب بنا دیتا ہے تو ایثار المحبوب علی غیرہ، پھر اس محبوب کو باقی ہر چیز پر انسان ترجیح دے دیتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ کہا بھئی حضور میرے محبوب ہے، میرے معشوق ہے، میرا سب کچھ ہے، آج ہر انسان یہ کہہ رہا ہے۔ اچھا تو پھر بتاؤ کہ زندگی میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت اور صورت اور کردار کو کیا درجہ دیا ہے؟ اتنی ہمت تو میرے اندر ہے نہیں کہ میں اپنے ظاہری جسم کو حضور جیسا بنا لوں، یہ تو میں جذبہ اپنے اندر نہیں رکھتا کہ میرا لباس، میرے چال ڈھال، میرا رہن سہن، میری کمائی یہ حضور کی ترتیب پر آ جائے، وہ نہیں ہو سکتا۔ وہ تو اسی طرح ہوگا جیسے میرا دل چاہ رہا ہے، وہ اسی ڈگر پہ چل رہا ہے۔ لیکن باقی جب کہنے کی باری ہے تو وہ تو بہت آسان سی بات ہے، دودھ پینے والے مجنون تو بہت ہوتے ہیں، مشہور ہے نا یہ، ہم جو ہمیشہ سنتے ہیں کہ ایک کردار گزرا ہے لیلا اور مجنون کا نا، کہ بھئی ایک لیلا تھی، ایک اس کا مجنون تھا۔ یہ فرضی کہانی نہیں ہے، ہمارے ہاں جو جاہلیت کے زمانے کی عرب کی شعراء کی کتابیں ہیں اس میں باقاعدہ اس کا تذکرہ ہے، اور اس کا نام بھی لکھا ہے کہ مجنون کا اصل نام کیا تھا، اس کا نام امرا القیس تھا۔ یہ فرضی کردار نہیں ہے، یہ امرا القیس اس کا اصل نام ہے، اور نہایت حسین و جمیل، لیکن جس عورت سے اس نے محبت کی وہ عشق مجازی ہے، دنیا کی محبت ہے، وہ نہایت سیاہ ہے۔ یہ لیلا جو ہے نا، یہ لیل سے ہے، علماء نے لکھا لیل کہتے ہیں رات کی تاریکی کو، اس کا نام اس کے ماں باپ نے اسی لیے رکھا کہ اس کا رنگ گہرا تھا، سیاہ رنگ تھا، لیکن محبت ان چیزوں کو نہیں دیکھتا۔ میں نے شروع میں عرض کیا نا، یہ تو آج کل کی ہماری ہر چیز چائنا کی مصنوعی ہے، لہٰذا ہماری محبتیں بھی مصنوعی ہیں، ہم ظاہر کے رنگ ڈھنگ کو دیکھ کر محبتیں پال رہے ہوتے ہیں۔ اس نے محبت تو کی، مجازی دنیا کی محبت تھی، لیکن اس عشق مجازی اور عشق فانی میں یہ اتنا مخلص تھا کہ ہمارے بزرگوں نے لکھا کہ اللہ پاک نے اس کے نام کو قیامت تک کے لیے مثال بنا دیا۔ اب انسان اگر عشق حقیقی کی مثال بھی دیتا ہے تو کہتا ہے مجنون نے یہ کیا، مجنون نے یہ کیا، تھا سچا۔ تو اس نے محبت کی ایک عورت سے، تو اب ظاہر سی بات ہے کہ جہاں پر بات محبت کی چلتی ہے تو بہت سارے فرضی کردار پیدا ہوتے ہیں۔ تو اس عورت نے جب دیکھا کہ یہ واقعی یہ آدمی میرا بڑا مجنون ہے، بڑا عاشق ہے، تو اس نے کیا کیا، ایک دن برتن میں دودھ ڈالا، اپنی خادمہ سے کہا تم جاؤ فلاں جگہ پہ میرا مجنون بیٹھا ہوا ہے، اس کو دودھ دے کے آ جاؤ کہ آج لیلا نے آپ کے لیے دودھ بھیجا۔ دودھ آ گیا، اب دیکھنے والوں نے دیکھا کہ بھائی مجنون نے جس سے محبت کی وہ محبت تو کھانے پینے تک تو آ گئی ہے، کھانے پینے والے محبوب دنیا میں بہت جلدی پیدا ہوتے اور مجمع بہت بڑھتا ہے اس کا۔ تو جب دودھ دیکھا تو اب فرضی مجنون بن کر بیٹھ گئے راستے میں۔ اگلے دن پھر لیلا نے دودھ بھیجا، دیکھا راستے میں ایک اور سر جھکا کے بیٹھا ہوا ہے، کون کام، میں مجنون ہوں؟ کہا اچھا یہ دودھ بھیجا ہے، اس کو دے دیا۔ اب یہ دودھ اصل مجنون تک نہیں پہنچا، راستے میں بیٹھے ہوئے مجنون کو ملا۔ جب یہ دیکھا تو اس کو دیکھ کر دو تین اور پیدا ہو گئے۔ اب مجانین کی، مجنونوں کی تعداد بڑھ گئی، ایک راستے میں بیٹھ گئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اب پیٹ کا انتظام ہو رہا ہے، دودھ آ رہا ہے۔ چار پانچ دن تو ایسا چلا،
اب لیلا نے کہا بھائی روزانہ مجنون دودھ قبول کر رہا ہے، ذرا آزمانا بھی تو چاہیے نا کتنا عشق میں سچا ہے. اگلے دن خالی برتن دیا اور خادمہ سے کہا آج جب جاؤ تو مجنون کو کہنا کہ آج لیلا نے دودھ نہیں بھیجا، آج کہا ہے کہ اپنا خون چاہیے تمہارا، اس میں خون بھر کے دے دو. اب جب وہ خادمہ آئی تو مجنون تو بیٹھے ہوئے تھے دودھ کے منتظر، تو خادمہ نے کہا بھائی آج دودھ تو نہیں ہے، آج تو لیلا نے جو آپ کی معشوقہ ہے اس نے کہا کہ مجنون کو کہو کہ اپنا جسم کاٹ کے اپنا خون دے دے، وہ چاہیے. تو جب خون کا لفظ آیا تو علماء نے لکھا کہ وہ جتنے فرض مجنون تھے انہوں نے کیا کہا، کہا بھائی ہم تو دودھ پینے والے مجنون ہیں، خون دینے والا مجنون وہاں پر بیٹھا ہوا ہے، ہم اس قابل نہیں ہیں. تو یہ چیزیں ہمارے لیے عبرت ہے. دودھ پینے والے عاشق اور مجنون تو ہمارے جیسے بہت سارے آج دنیا میں ہیں اور دن بدن پیدا ہوتے، وہ مشکل نہیں ہے. یہ کمال تھوڑی ہے کہ جہاں پیٹ پرستی کا انتظام ہو جائے، قورمے اور بریانی کی دعوتیں لگ جائیں اور وہاں پر میں عاشق اور معشوق بن کے بیٹھ جاؤں، یہ میرے عزیز و دوست و بزرگوں مشکل نہیں ہے. جیسے فرضی مجنون تو دنیا میں بہت آئے ہیں، کمال تو یہ ہے کہ وہ اصلی مجنون کہاں ہے کہ جس نے واقعی زبان سے کہا کہ مجھے حضور سے عشق و محبت ہے، اور پھر ایثار المحبوب علی غیرہ، پھر جس کو اپنا محبوب بنایا اس کی بات پر، اس کی زندگی پر ہر چیز کو قربان کر دیا. پھر یہ نہیں کہا کہ مجھے یہ چیز اچھی نہیں لگ رہی، مجھے یہ لباس اچھا نہیں لگ رہا، مجھے یہ چہرہ اچھا نہیں لگ رہا، مجھے یہ طریقہ اچھا نہیں لگ رہا، نہیں. جیسا میرا محبوب ہے، جیسا اس نے کہا، مجھے اس پر ہر چیز کو قربان کرنا ہے. ابھی یہ ہے محبت کا پہلا درجہ، والشوق الى لقائه. اور انسان جس سے محبت کرتا ہے یہ دل بے چین ہوتا ہے کہ میں اپنے محبوب کو دیکھ لوں، اس سے ملاقات کر لوں، اس سے ملاقات کر لوں. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے اللہ مجھے میرے احبہ سے، اپنوں سے جلد ملا دے. احبہ جانتے ہیں؟ احبہ کہتے ہیں اپنے قریبی تعلق والوں کو، جو انسان کے قریبی ہوتے ہیں ان کو احبہ کہتے ہیں، قریبی. تو آپ علیہ السلام نے دعا مانگی کہ اے اللہ مجھے میرے احبہ سے جلد ملا دے، ملاقات کرا دے. اس دعا کو سن کر صحابہ حیران ہو گئے کہ بھئی آپ کے احبہ تو ہم ہیں جو ہر طرح کے لیے، ہر موقع کے لیے، ہر قربانی کے لیے تیار ہیں. تو آپ علیہ السلام سے پوچھا کہ اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ پر ایمان لائے، آپ کے ساتھ ہجرت کی، ہر موقع پہ آپ کے ساتھ شریک ہیں، آپ پر فدا ہیں، ہم آپ کے احبہ نہیں ہیں؟ آپ کن کے لیے دعا مانگ رہے ہیں کہ آپ کی ان سے جلد ملاقات ہو جائے؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تم میرے احبہ ہو لیکن تم نے مجھے دیکھا ہے، تم تو مجھے دیکھ کر مجھ پر ایمان لائے ہو، تمہارے سامنے میری ذات موجود ہے. میری امت میں ایک ایسی جماعت پیدا ہوگی، ایسا طبقہ آئے گا قیامت سے پہلے کہ جن میں اور میرے درمیان بہت فاصلہ ہوگا، انہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہوگا لیکن صرف میرے تذکرے میری امت کے علماء سے سنیں گے وہ لوگ، اور میرے تذکرے سن کر وہ اللہ پاک سے خواہش کریں گے کہ اے اللہ اگر ہمیں اپنی اولاد، مال، جان سب قربان کر کے اپنے پیغمبر کی زیارت نصیب ہو جائے تو ہم سب قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ایک دفعہ اللہ کے آخری پیغمبر کی زیارت نصیب ہو جائے. آج دیکھیں ہر مسلمان جو صاحب بصیرت ہے، سلیم الفطرت ہے، ہر ایک کو ایک تڑپ ہے، ایک جذبہ ہے، اور ایک لگن ہے، ایک بے چینی ہے،
کہ کب مجھے موقع ملے اور مسجد نبوی کی زیارت کر لوں، کب موقع ملے اور گنبد خضرا کا دیدار کر لوں، کب مجھے اللہ پاک موقع دے اور میں مدینہ طیبہ کی زیارت کر لوں۔ ہر مسلمان کے دل میں جذبہ ہے یا نہیں؟ یقیناً ہے۔ اللہ سب کو نصیب فرمائے، بار بار نصیب فرمائے۔ یہ جذبہ ہمارے دل میں ہے تو اس پر اللہ کا کروڑ ہاں شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمارے دل میں یہ جذبہ پیدا ہوتا ہے، اور انسان کی خواہش ہوتی ہے، چاہت ہوتی ہے کہ بھئی زندگی میں تو اللہ نے بڑا فاصلہ رکھا، 1440 سال درمیان میں آ گئے، لیکن کم از کم اس جگہ کو دیکھ لوں، اس مسجد کو دیکھ لوں، ان نسبتوں کو دیکھ لوں، ان مقامات کو دیکھ لوں جنہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے نسبت حاصل ہو گئی۔ تو میرے محترم دوستو، بھائیو، بزرگو، عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت، آپ سے عشق، یہ ہمارا ایمان ہے۔ یہ اگر خدا نخواستہ کمزور ہے، اس میں ناپائیداری ہے، تو پھر تو ہمارے ایمان کا اللہ پاک ہی حافظ ہے، پھر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، احب اللہ، تم اللہ پاک سے محبت کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے تم پر نعمتوں کی بارش برسائی، اللہ سے محبت کرو۔ واحبونی، اور پھر مجھ سے بھی محبت کرو۔ کیوں؟ لحب اللہ، اس لیے کہ میں خود اللہ پاک کا محبوب ہوں، میں اللہ کا محبوب ہوں، لہذا تم پر بھی لازم ہے کہ تم مجھ سے محبت کرنے والے بن جاؤ۔ تو یہ جذبہ ہمارے اندر ایسا غالب ہو اور اس درجے کا ہو کہ باقی ساری محبتیں اس کے نیچے ہو جائے، کوئی محبت اس کے اوپر غالب نہیں ہو سکے۔ لیکن یہ کیفیت کب حاصل ہوگی؟ فرمایا کہ انسان چند باتوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے، چند باتوں کو۔ آج اگر ہمیں اپنی کیفیت معلوم کرنی ہے، جانچنا ہے اپنے آپ کو کہ میرے اندر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت کس درجے کی ہے، کس پائے کی ہے، ہے بھی یا نہیں ہے، میں صرف دعوے دار تو نہیں ہوں، تو ان باتوں کو اپنے اندر ہم دیکھ لیں، غور کر لیں، جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام اس امت کو معیار دے کے گئے ہیں، اس سے ہمیں پتہ چلے۔ سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ قرآن کریم میں اللہ پاک نے ذکر فرمائے، انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا لتؤمنوا باللہ ورسولہ وتعزروہ وتوقروہ وتسبحوہ بکرۃ واصیلا۔ یہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا سب سے پہلا بنیادی اور سب سے بڑا حق ہے دوستو، سب سے بڑا حق وہ کیا ہے؟ لتؤمنوا باللہ ورسولہ وتعزروہ وتوقروہ۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام پر ایمان لے آئے، کلمہ پڑھ لیا، اس کے بغیر تو ایمان نہیں تھا۔ اب ایمان کے بعد پہلا حق کیا ہے؟ فرمائے وتعزروہ وتوقروہ۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر اور آپ کا احترام ہمارے دل میں ایسا غالب ہو کہ جہاں حضور کا تذکرہ آئے، حضور کی حدیث آئے، حضور کی کوئی نسبت سامنے آئے، تو انسان اپنے سر کو جھکا دے۔ یہ نہیں دیکھے کہ بھئی آج کتنا آسان ہے دوستو، ہمارے سامنے احادیث کا ذکر آتا ہے، ہم گپ شپ کر رہے ہوتے ہیں۔ کسی کے دل میں آج تک آیا کہ بھئی یہ عام فرمان نہیں ہے، عام قول نہیں ہے، یہ تو حدیث ذکر ہو رہی ہے؟ امام مالک ابن انس رحمۃ اللہ علیہ تابعی ہے اس امت کے، صحابی نہیں ہے، تابعی ہے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، لیکن اللہ پاک نے ان کو قبولیت کیا دی؟ امام دار الہجرہ۔ اہل علم، طلبہ، آپ ان سے پوچھ لیں کہ چاروں اماموں میں وہ کون سے خوش نصیب امام ہے
کہ جن کا جب نام آتا ہے تو ان کے ساتھ کہتے ہیں امام دار الہجرہ، وہ امام جو مدینہ طیبہ کے امام ہیں. یعنی ایک انسان کے تعارف میں مدینہ کا ذکر لازمی ہے، وہ کتنا خوش نصیب ہوگا امام دار الہجرہ، ہجرت والے گھر کے امام. یہ خوش نصیبی صرف امام مالک کے حصے میں آئی، ساری زندگی مسجد نبوی میں رہے، نکلے نہیں، ہمیشہ بات تفصیل سے آ گئی ہے، اس طرف نہیں جا سکتے، نکلے نہیں، کیوں؟ کہیں مدینہ کے حد سے باہر موت نہ آ جائے، اتنی محبت تھی. پوری زندگی مدینہ طیبہ کے حدود میں کبھی سواری پر نہیں بیٹھے، پوری زندگی مدینہ طیبہ کے حدود میں قضاء حاجت نہیں فرمایا، اتنے بڑے انسان ہیں. تو حدیث پاک کا درس دیتے تھے مسجد نبوی میں، جب فارغ ہو جاتے تو گھر تشریف لے جاتے. اب پوری دنیا سے جو طالبان نبوت تھے، علم نبوت کو سیکھنے والے، ان کو پتہ تھا کہ اتنے بڑے انسان امت میں زندہ ہے امام مالک. پوری دنیا سے طلبہ آتے تھے حضرت سے علم سیکھنے. تو جب حضرت گھر چلے جاتے تو پھر اپنی ایک باندی تھی، ملازمہ باندی، ان سے کہا تھا کہ دیکھو اگر کوئی طالب علم آ جائے اس کو واپس نہیں کرنا دروازے سے، مجھے بتا دینا، البتہ یہ ضرور پوچھنا کہ کیوں آئے ہو، کس مقصد سے آئے ہو، کون سا علم سیکھنے آئے ہو، وہ مجھے بتاؤ. تو علماء نے لکھا کہ جب حضرت چلے جاتے اور طلبہ آتے تھے تو ان کی باندی نکلتی تھی، بھئی کیوں آئے ہو، کہتے تھے بھئی فقہ کے مسائل سیکھنے. تو حضرت فرماتے تھے ان کو بلا لو، وہ آتے تھے ان کو اپنے حجرے میں درس دے کے واپس روانہ فرما، ہر علم کو سیکھنے. لیکن اگر کوئی طالب علم یہ کہتا کہ میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے حدیث پڑھنے آیا ہوں، حدیث پڑھنے کے لیے آیا ہوں، تو فوراً امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جا کے غسل فرماتے، لباس پہنتے، خوشبو لگا کے ادب سے بیٹھ کر پھر طالب علم کو بلاتے تھے، اس کے بغیر نہیں. کسی نے کہا حضرت یہ آپ اتنا کیوں اس کا اہتمام کرتے ہیں اس چیز کا، فرمایا کہ جس ذات کے اقوال ذکر کرنے ہیں ان کا اللہ کے ہاں مقام اس سے بھی بہت بڑا ہے، ایک حدیث کو بیان کرنے کے لیے اتنا اہتمام ہے. یہ تو آج ہم ہیں کہ ہمارے سامنے حدیث کے درس ہوتے ہیں، ہم ختم بخاری شریف کی تقریبات میں جاتے ہیں اور احادیث کی کتابیں اٹھاتے ہیں، فضائل اعمال پڑھتے ہیں، اس میں ہمارے موبائل بھی بج رہے ہیں، اس میں ہماری گپ شپیں بھی ہو رہی ہے، اس میں ہم لمبی چوڑی باتیں بھی کر رہے ہیں. آج تک کبھی دل میں تصور نہیں آیا کہ اس مجلس میں بیٹھا ہوں جس میں اولین اور آخرین کے سردار کی باتیں نقل ہو رہی ہیں. میں آپ سے عرض کروں، علماء نے یہاں تک لکھا ہے، بہت بڑی بات علماء لکھ کے گئے، فرمایا جس شخص کو حدیث کی مجلس نصیب ہو گئی یہ یقین کر لے کہ اس کو حضور کی صحبت نصیب ہو گئی. اللہ کی شان دیکھے، یعنی حدیث کی مجلس کا اتنا بڑا مقام ہے جیسے اس کو اللہ پاک نے حضور کی صحبت دی. اور ہمارا سلوک کیا ہے، ہم کتنا ادب اور تعظیم اور احترام کرتے ہیں، ہر ساتھی اپنے دل کی کیفیت کو دیکھ لے. یہ آج حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سب سے بڑا حق ہے، لیکن ہماری کمزوری کا یہ عالم ہے. ایک صحابی ہیں عبداللہ ابن مغفل رضی اللہ عنہ، بڑے جلیل القدر صحابی، یہ جا رہے تھے تو کیا دیکھا، ان کا ایک بیٹا تھا، چھوٹا بیٹا تھا، لیکن وہ ایسے پتھر کو انگلی پہ رکھ کے پھینک رہا تھا، جیسے بچے کرتے ہیں نا، فارغ ادھر ادھر گھوم رہے ہیں، تو وہ پتھر کے ساتھ ایسے کھیل رہا تھا، اس کو پھینک رہا تھا. تو انہوں نے جب دیکھا تو اس کو کہا بیٹا یہ نہیں کرو، اس لیے کہ اللہ کے پیغمبر نے منع فرمایا. حدیث پاک میں آتا ہے آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ کوئی شخص بلا مقصد پتھر نہ پھینکے، اس سے تکلیف ہو سکتی ہے، اس چیز کو منع کیا. تو بچے نے سن لیا اور جب والد آگے گئے پھر وہ پتھر اٹھا کے پھینکا اس طرح. تو عبداللہ ابن مغفل مڑے اور کہا میں نے تمہیں اللہ کے پیغمبر کی حدیث سنائی، تم نے پھر اس کو توڑ دیا، اب ساری زندگی تم سے بات نہیں کروں گا. یہ صحابہ کے دل میں حضور کی تعظیم اور احترام تھا.
ہم دنیا کی ہر چیز کے لیے اپنوں سے ناراض ہوتے ہیں، اولاد سے سالوں سالوں ناراض ہو جاتے ہیں۔ آج تک کوئی ایسا ہوا جو ناراض ہوا ہو اپنی اولاد سے، اپنوں سے، رشتہ داروں سے، کہ بھئی میں اس لیے آپ سے خفا ہوں کہ تم نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی خلاف ورزی کی؟ ہم تو اجتماعی طور پہ توڑ رہے ہوتے ہیں، کبھی دل پہ درد نہیں آتا۔ اس لیے میرے عزیزو، دوستو، بھائی اور بزرگو، بڑی خوش نصیبی ہے اس انسان کی کہ جس کو واقعی حضور کی محبت حقیقتاً نصیب ہو جائے، لفظاً نہ ہو، صرف الفاظ کی حد تک نہ ہو، اس کے دل دماغ کی گہرائی میں حضور کی محبت بیٹھ جائے اور حقیقت میں وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی تعظیم اور توقیر اور احترام کرنے والا ہو۔ اللہ پاک مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائیں۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین۔ یا اللہ یا ارحم الراحمین، ہمارے صغیرہ کبیرہ، ظاہرا باطنا، ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ یا اللہ پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے، اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما دے، نفس اور شیطان کے وساوس سے حفاظت فرما دے۔ یا اللہ اپنی معصیت سے، اپنی نافرمانی سے، اپنی ناراضگی سے ہماری حفاظت فرما دے۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی صحیح اور سچی محبت نصیب فرما دے۔ پوری زندگی اتباع سنت میں گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے۔ جتنے بیمار گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں، یا اللہ سب کو شفائے کامل عاجل نصیب فرما دے۔ جتنے پریشان حال ہیں، جس قسم کی پریشانیاں ہیں، یا اللہ سب کی پریشانیوں کو ختم فرما دے۔ جتنے مرحومین مرحومات دنیا سے جا چکے ہیں، سب کی مغفرت فرما دے۔ ہم سب کا خاتمہ بالایمان و بالخیر نصیب فرما دے۔ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے، فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما دے۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، برحمتک یا رب العالمین۔